خوشی در رسالت کی شعاعوں کا اثر ہے، خوشی در رسالت کی شعاعوں کا اثر ہے، احرام کی مانند میرا دامن تر ہے، احرام کی مانند میرا دامن تر ہے، نظارہ فردوس کی یا رب نہیں فرصت، اس وقت مدینے کی فضا پیش نظر ہے، اس وقت مدینے کی فضا پیش نظر ہے، اس شہر کے ذرے مہو مہر سے بڑھ کر، اس شہر کے ذرے مہو مہر سے بڑھ کر، جس شہر میں اللہ کے محبوب کا گھر ہے، جس شہر میں اللہ کے محبوب کا گھر ہے، یہ راہ کے کنکر ہے کہ بکھرے ہوئے تارے، یہ کہکشاں ہے کہ تیری گرد سفر ہے، اس صاحب میرا کے در کا ہوں بھکاری، قرآن میں جس کے لیے مذاق بسر ہے، قرآن میں جس کے لیے مذاق بسر ہے، ایک مہر لقا مدا کا ہے یہ اعجاز، ہر اشک میری آنکھ کا تابندہ گوہر ہے، ہر عشق میری آنکھ کا تابندہ گوہر ہے، میں گنبد خضرا کی طرف دیکھ رہا ہوں، کوثر میرے نزدیک یہ معراج نظر ہے، کوثر میرے نزدیک یہ معراج
راج نظر ہے خورشید رسالت کی شعاعوں کا اثر ہے.